बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज आप हजरात की सामने औरतों की नमाज के ताल्लुक़ से कुछ मसाइल पेश कर रहा हूँ। कुछ ख़वातीन हैं जिन्होंने पूछा है कि मुफ्ती साहब, अगर नमाज की हालत में बच्चा गोद में आ जाए तो क्या नमाज हो जाएगी या नमाज फासिद हो जाएगी, और क्या बच्चे को गोद में लेकर नमाज पढ़ना दुरुस्त है? क्योंकि बहुत सारी ख़वातीन कहती है कि बच्चे को गोद में लेकर नमाज पढ़ना दुरुस्त है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुश्त मुबारक पे हज़रत हसनैन करीमैन रज़ियल्लाहु अन्हु आके बैठ जाया करते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ते रहते थे। और साथ में ये भी बता दीजिए कि अगर बच्चे को नापाकी लगी हो तो उसको लेकर नमाज पढ़ना कैसा है। तो देखिए, तमाम मसाइल आपको तमाम फ़िक़ह की किताबों में मिल जाएंगे जिनके मैं हवाले पेश कर रहा हूँ। जदीद फ़िक़ही मसाइल जिल्द नंबर 1 खोल के देखे, उसमें मिल जाएंगे। फ़िक़ही ज़वाबित जिल्द नंबर 1 खोल के देखे, उसमें मिल जाएंगे। फ़तावा उस्मानी जिल्द नंबर 1 खोल के देखे, उसमें मिल जाएंगे। इसी तरीके से और भी बहुत सारी किताबें हैं जिनके मैं हवाले आपके सामने पेश कर सकता हूँ, लेकिन इन्हीं किताबों से आप जो है हवाले तलाश कर लीजिए, इंशाअल्लाह आपको तमाम हवाले मिल जाएंगे। इसके लिए आपको कुछ उसूली बात समझनी है। सबसे पहली बात, मैं आपको नमाज की शराइत के ताल्लुक़ से बता रहा हूँ। नमाज के अंदर 7 शराइत है। नंबर 1 बदन का पाक होना, नंबर 2 कपड़ों का पाक होना, नंबर 3 सतर का छिपाना, नंबर 4 जिस जगह नमाज पढ़ी जाए उस जगह का पाक होना, नंबर 5 वक्त का पहचानना, नंबर 6 किबला रुख खड़ा होना, और नंबर 7 दिल से नमाज की नियत करना। ये 7 शराइत है जो नमाज शुरू करने से पहले पूरे करने होते हैं। अब इसमें जो 7 शराइत में 2 शर्तें हैं, वो है नापाकी और पाकी के ताल्लुक़ से, बदन का पाक होना और कपड़े का पाक होना। अगर बदन पे नापाकी लगी हुई है या कपड़े पे नापाकी लगी हुई है और उसकी मिक़दार अगर वो जमने वाली है और उसकी मिक़दार 1 माशा है या उससे ज़्यादा है तो फिर तो आपकी नमाज नहीं होगी। 1 माशा से कम है तो आपकी नमाज हो जाएगी, लेकिन बेहतर है कि उसको भी धो लिया जाए। और ये जो आया है ना कि 1 माशा लगी हुई थी, तो ये उस हालत में है कि आपको पता नहीं था। पता है तो फिर धोना वाजिब हो जाता है। अच्छे से जहन नशीन कर लीजिए इस बात को। दूसरी है बहने वाली, यानी कि पेशाब वगैरह या कोई और ऐसी नापाकी जो बह जाती है, खून है, पीप है, मवाद है, ये सब बहने वाली चीज़ें हैं। अगर ये कपड़े या बदन पे लगी हुई है और वो 1 दिरहम के दायरे के बराबर है या उससे ज़्यादा है तो फिर आपकी नमाज नहीं होगी। 1 दिरहम से कम है, यानी कि दायरा जो है 1 दिरहम से कम है, तो फिर जो है आपकी नमाज हो जाएगी। यहाँ ये भी समझ लीजिए कि ये ला इल्मी में आपको पता नहीं था लगी हुई है, और नमाज पढ़ने के बाद आपने देखी है, दोनों नापाकी की बात कर रहा हूँ मैं, तब का हुक्म है ये। वरना आपको नमाज पढ़ने से पहले पता लग गया और पानी दस्तयाब है तो आपके ऊपर धोना वाजिब है, वरना नमाज नहीं होगी। इस बात को अच्छे से जहन नशीन कर लीजिए। अब ये जो बच्चे का मसला है इसको ध्यान से सुनिए। अगर बच्चा ऐसा है कि चल के, यानी कि एक तो है खड़ा होके चलता है, एक है घुटनों से चलता है, घुटनों से जो बच्चे चलते हैं ना, एक वो बच्चा है। तो अगर ये घुटनों से चलने वाला बच्चा है या खड़ा होके चलने वाला बच्चा है और इसके जिस्म पे कोई नापाकी लगी हुई है, जो कि आपकी गोद में आके बच्चा बैठ गया तो और आपके जिस्म पे या कपड़ों पे उसकी नापाकी नहीं लगी, तो फिर तो आपकी नमाज दुरुस्त हो जाएगी अगर आपने अमले कसीर नहीं किया। अमले कसीर से मुराद क्या है कि आपने बच्चे को इस तरीके से हटाया कि आपको देखने वाला ये समझे कि ये नमाज नहीं पढ़ रही, तो अमले कसीर कहलाया जाएगा, जिससे आपकी नमाज टूट जाएगी, फासिद हो जाएगी। और अगर आपने अमले कलील के ज़रिए से बच्चे को हटाया है, यानी कि एक हाथ से यूँ इशारा कर दिया, यूँ परे को खिसका दिया, तो उससे आपकी नमाज नहीं टूटेगी। अलबत्ता ये जो नापाकी का मसला बता रहा हूँ मैं, कि अगर बच्चे के बदन पे नापाकी लगी हुई है और वो बच्चा घुटनों के बल चलता है या खड़ा होकर चलता है, वो आके आपकी गोद में बैठ जाए तो आपकी नमाज नहीं टूटेगी,
کیوں؟ وہ ناپاکی بچے کی طرف منسوب کی جائے گی۔ اور اگر بچہ اتنا چھوٹا ہے کہ گھسٹ کے آپ کے پاس آ گیا اور آپ کے کپڑوں کو جو ہے پھر اس نے حرکت دی اور پکڑ کے مضبوطی سے پھر وہ آپ کی گود میں آ جاتا ہے اور اس کے بدن پہ ناپاکی لگی ہوئی ہے، تو یہ ناپاکی آپ کی طرف منسوب کی جائے گی، بچے کی طرف منسوب نہیں کی جائے گی۔ لہذا ایک ماشا یا ایک درہم سے زائد ہے یا ان کے برابر ہے تو اب آپ کی نماز نہیں ہوگی، آپ کو جو ہے دوبارہ سے نماز پڑھنی ہوگی۔ اگر بدن پہ لگ گئی ہے تو بدن پاک کرنا ہوگا، ورنہ بچے کو ایک سائیڈ میں کر دینا ہوگا۔ یہی حکم حگیز کے تعلق سے، یہ جو حگیز پہناتے ہیں نا پیمپرس وغیرہ، حگیز وغیرہ، تو یہی حکم اس کے تعلق سے ہے کہ بچہ اگر اتنا بڑا ہے، آپ نے اس کو حگیز پہنا رکھا ہے کہ وہ چل کے خود آپ کے پاس آیا ہے، پیروں سے چل کے یا گھٹنوں سے چل کے، اور اس کی جو ناپاکی ہے اس میں غلاظت جو بھری ہوئی ہے حدیث کے اندر، یعنی کہ پوٹی کر رکھی ہے یا پیشاب کر رکھا ہے اور وہ اس میں بھرا ہوا ہے، اور وہ اگر آپ کے کپڑوں پہ نہیں لگتا تو بچے کو اگر آپ نے عمل قلیل کے ذریعے سے ہٹایا ہے تو آپ کی نماز نہیں ٹوٹی، اور اگر عمل کثیر کے ذریعے سے ہٹایا ہے تو آپ کی نماز ٹوٹ گئی۔ اور اگر بچے کی وہ ناپاکی آپ کے بدن پہ یا کپڑوں پہ لگ جاتی ہے تو بھی آپ کی نماز فاسد ہو گئی۔ اور اگر بچے کو حگیز پہنا رکھا ہے لیکن اتنا چھوٹا ہے کہ وہ گھسٹ کے آیا ہے، چل کے نہیں، گھٹنوں کے بل چل کے نہیں بلکہ پیٹ کے بل وغیرہ سے چل کے آیا ہے اور وہ آپ کی گود میں آ جاتا ہے، تو پھر یہ آپ کی طرف منسوب کی جائے گی، اس کے حگیز کے اندر جو غلاظت بھری ہوئی ہے وہ آپ کی طرف منسوب کی جائے گی، گویا کہ آپ کی غلاظت ہے، آپ کے بدن پہ لگی ہوئی ہے، آپ کے کپڑے پہ لگی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے اب آپ کی نماز نہیں ہوگی، آپ کو دوبارہ سے نماز پڑھنی ہوگی۔ یہ ہے مسئلہ۔ اب یہ جو سوال کیا گیا ہے کہ بچے کو گود میں لے کے نماز ہو جاتی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم حسنین کریمین کے تعلق سے جو آپ نے پوچھا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسنین کریمین رضی اللہ عنہ کو اپنی پیٹھ سے اتارا ہو، بلکہ بچے خود اتر کے گئے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ تو لمبا کر دیا لیکن بچوں کو پیٹھ سے نہیں اتارا، تو اگر پیٹھ سے اتارتے تو عمل کثیر ہوتا جس کی وجہ سے نماز فاسد ہو جاتی، نماز لوٹانی پڑتی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پشت مبارک پہ بچوں کو بیٹھنے تو دیا اور سجدہ تو لمبا کر دیا لیکن اتارا نہیں، بچے خود اتر کے گئے ہیں۔ تو اگر آپ اس طریقے سے آپ کی گود میں بچہ آ کے بیٹھ گیا سجدے کی حالت میں، آپ کی پشت پہ آ کے بیٹھ گیا، تو اگر آپ اتارتی ہے تو یہ عمل قلیل کے ذریعے سے تو اترے گا نہیں، عمل کثیر کے ذریعے سے اترے گا، جس کی وجہ سے آپ کی نماز فاسد ہو جائے گی۔ تو بہتر تو یہی ہے کہ بچوں کو پہلے سے ہی سنبھال کے رکھے، نماز کے اوقات میں وہ آپ کو پریشان نہ کرے، آپ کی نماز میں خلل پیدا نہ کرے۔ اور یہ میں نے بتا ہی دیا ہے کہ بچے کی ناپاکی کس کی طرف منسوب ہوگی۔ ایک بات اور یہاں ذہن نشین کر لیجئے، بہت ساری خواتین یہ کہتی ہے کہ بچہ جو ہے ابھی سیر خوار ہے، یعنی کہ وہ جو ہے بچہ جو ہے شیر خوار ہے کہ ابھی جو دودھ پی رہا ہے وہ ماں کا، تو اس کی وجہ سے جو ہے بچے کا پیشاب ناپاک نہیں ہوتا۔ یہ عورتوں کی ایک بنائی ہوئی بات ہے جس کا حقیقت سے اور شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ پیشاب ہوتا ہے، چاہے وہ پھر بچے کا ہو یا پھر جو ہے بڑے کا ہو، بوڑھے کا ہو، جوان کا ہو، مرد کا ہو، عورت کا ہو، جانور کا ہو، حیوان کا ہو، کسی کا بھی ہو، پیشاب ناپاک ہوتا ہے۔ ناپاک ہے وہ اگر آپ کے بدن پہ لگ گیا، آپ کے کپڑے پہ لگ گیا تو کپڑا ناپاک ہو گیا، بدن ناپاک ہو گیا، اب آپ کے اوپر دھونا لازم ہے۔ اسی طریقے سے بچہ وومٹ کر دیتا ہے، چھوٹا بچہ دودھ پھینک دیتا ہے، ایک دودھ تو وہ ہے کہ وہ پھٹا ہوا نہیں ہوتا، جیسے ریشے دار بن کا آتا ہے نا، تو وہ دودھ جو ہے جو ابھی پیا اور فوراً واپس کر دیا تو وہ تو ناپاک نہیں کہلایا جائے گا، لیکن اگر وہ پھٹا ہوا آتا ہے تو پھر ناپاک ہے، اور وہ بدن پہ یا کپڑے پہ لگ گیا تو پھر آپ کا کپڑا اور بدن ناپاک ہو جائے گا۔ اب آپ کے اوپر بدن کو اور کپڑے کو دھونا واجب ہوگا، تب جا کے آپ نماز پڑھیں گے۔ امید ہے کہ یہ تمام مسائل آپ حضرات کی سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔
اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔